نن اند بعد قصیدہ شروع کرے سنو سلام سلامات ہو میں سارے لے حسن سارے اکھے دے گن نکی قابل ہیں نہ زبان قابل ہے نہ وجود قابل ہے اللہ میں سلامت ہو میں یا اپنے بعد رحمت دے کرم دی چادر ہٹ کے دیا میں ورنہ حقیقی تک کوئی وایا پایا نہیں نیمہ شعبان کی رات یہ سلسلہ دے یاد ہے نا سائیں ہمیشہ ہمیں نظر ہو میں اللہ میں سلامت سنے زبان کو پتر کرو نا دعا کرو نا میرے پاس کے انشاءت اللہ طلب کر سلامت ہو جا پھر سلامت ہو اصل